दो चंद बांक बंद कौसर की संगत प्यासे सितारे वो खस्ततन रोती थी खूब मिल के कजा आसमान से मातिम की आ रही थी सदा आसमान से। उस गश्ते करबला को अलमदार याद है, लारैब अक्स जाफर तैयार याद है तेग याद तेग का सरदार याद, खंदक में ज़रब हैदर करार याद है, अब्बास के अलम में सकीना की जान थी, तिश्ना लबों की फौज की परचम से शान थी। भाई अब्बास ने पुकारा तो शाही ज़मन चले, सुए फुरात पल को लगा पंजतन चले, थामे हुए कमर को शहे खस्ता चन चले, खुशबू तलाश गुल में जो सुए चमन चले जिब्रील भी फुरात पे आए दुआ के साथ, फिरदौस से अली भी चले फातिमा के साथ, फिरदौस से अली भी चले फातिमा के साथ। फिर यूं हुआ असगर की सांस में था कयामत का ज़ीरो गम, होने लगा ये देख के खुद मौत को भी गम, हाँ नुसरते इलाही की असगर बने कसम, झूले में माँ ने देखे थे बच्चे के पेचो खम, अकबर की नौजवानी थी असगर के रूप में, पत्थर पिघल के पानी थे करबल की। फिर यूं हुआ कि बच्चे ने की बात पर नजर और हुरमला ने तीर चढ़ाया मकर्रफन, सहमी हुई सी मौत ने देखा इधर उधर, अब अर्श की दुआएं भी होती हैं बेअसर, लो तीर वो चला कि अजर दंग हो गई, बच्चे के साथ बात की किस्मत किस हो गई। और शब्बीर और आखिरी मंजिल का इंतखाब, कुमला रहे हैं सूरह अलहम्द के गुलाब, अब हश्र तक फसाद का होना है सद्देबाब, मेहमान एक रात का है बाग बूतरा, लूटा खिजान ने दश्त में सब घर हुसैन का, बातिल के सामने न झुका सर हुसैन, बातिल के सामने न झुका सर हुसैन, पर्दे को शब के चीर के निकली है लो साहब, अकबर के रुख पे आले मोहम्मद की है नजर, ये लम्हा फैसले का था माबैन खैर रोशन, गूंजी अजान दश्त में फटने लगे जिगर, गूंजी अजान दश्त में फटने लगे जिगर, मरने को सारा काफिला तैयार हो गया, और हुर का शऊर मतलाए अनवार, हुर का शऊर मतलाए अनवार हो गया, फटता था दिल फुरात का आता था जब ख्याल, सर को पटक के जीन पे करता था हुर सवार, सैराब सारे जानवर प्यासी नबी की याद, मेरी खता है आया जो यहाँ फातिमा का ला, शब्बीर का अली का खतावार हुर हुआ, बख्शिश न जिसकी हो वो गुनाहगार हो, बेटे से फिर ये कहता था नूरे दिलो नजर, ले आई जिंदगी ये हमें कैसे मोड़ भर, दरबार शाम एक तरफ और मालो जर, और एक समत प्यास की शिद्दत नबी का घर, शैतानियत थी मनसब व खिल्लत लिए हुए, और आले नबी नबीद शहादत लिए हुए। फिर भाइयों से कहने लगा हो उठो चलो, दामन खुदा के फजलो इनायात से भरो, कौसर के मालिकों से मुअद्दत का जान लो, हाथों से अपने भाइयों तकदीर को लिखो, आओ कदम हुसैन के आंखों से चूम लें, सर रख के उनके कदमों पे जन्नत में घूम लें, और कब्जे पे हाथ रख के किया हुस्न फिर कलाम, मुश्किल में है हुसैन सुने तेगे बेनियाम, मेरी तरह से तुझको भी रखना है अपना नाम, और देना है तुमने मौत को आदा का प्याम, आगाह है तू कि मैं हूं तलबगार खुल्द का, लाशा उठाएगा मेरा सरदार खुल्द का। फिर आजिज़ी से हुर ने किया तेज को नया, और जेर लब हुसैन को कहने लगा सलाम, गर्दन से था उतारने को तो के फौज शाम, तो के फौज शाम, करता था ये दुआ
کہ خدایا ملے امام. کہتا تھا حر الہی مجھے روشنی ملے, جان دوں حسین پر تو نئی زندگی ملے. اور جذبات میں پلٹتا تھا حر آستی کبھی, تپتا تھا آسمان کبھی اور زمین کبھی, سجدے میں احترام سے رکھی جبیں کبھی, یاد آئے پیاسے بچے کبھی شاہدی کبھی. خواہش تھی بس کہ جاں ہو تصدق امام پر, ہو زندگی کا سودا تو کوثر کے چاہتا. سالار حر نے فوج پہ اپنے جو کی نگاہ, فوج یزید لگنے لگی ظلم کی سپاہ. ہر آستین پہ خون تھا, چہرہ تھا ہر سیاہ. سالار ایسی فوج کا ہونا تھا ایک گناہ. آنکھوں سے حر کی اشکوں کا دریا رما ہوا, آمادہ پھر غلامی شاہ زماں ہوا. آنکھوں میں اشک سوئے نجف دیکھتا تھا حر, اور قسمت کا اپنی آپ ہدف دیکھتا تھا. جہاں دین حق پہ دے یہ شرف دیکھتا تھا حر, سپی میں بند جیسے صدف. اب حر کے سامنے تھا سفینہ نجات کا, ٹھوکر میں تخت و تاج تھا سب کائنات کا. رو رو کے خود سے کہتا تھا وہ مرد باوقار, روکا تھا میں نے سید والا کا راہوار. آلے رسول کو یہاں لایا گناہ گار, حر کو دکھا دے راستہ ہے رب کردگار. یہ کہہ کے حر جو خیمے سے باہر نکل گیا, ایک پل میں اس جری کا مقدر بدل گیا. صبح امام عصر چلا جا رہا تھا حر, قسمت کو اپنی نور سے چمکا رہا تھا حر. کیسا شرف غلامی کا اب پا رہا تھا حر, یہ کہہ کے اپنے آپ کو سمجھا رہا تھا حر. خوش ہوگا گر خدا تو نبی خوش, امام خوش, خیمے میں ہوں گی زینب عالی مقام. پھر یا امام کہہ کے چلا حر بسد وقار, نادے علی لبوں پہ تھی تھپکایا راہوار. بیٹا بھی بھائی بھی ہوا ہمراہ ایک بار, راہوار کیا اڑا کہ اڑا قلب سے غبار. حر اب مثال قامت شمشاد ہو گیا, بھئی ایک جست میں غلام سے آزاد ہو گیا. غلام سے آزاد ہو. کہنے لگا پلٹ کے یہ پھر فوج شام سے, واقف ہو میری تیغ سے, آقا نعام سے. اب میری زندگی میرا مرنا امام سے, ہوں اب علی و فاطمہ راضی غلام سے. اب دھل گئے گناہ میرے, اب میں پاک ہوں, ہاں فاطمہ کے لال کے پاؤں کی خاک ہوں. حر کے لیے رہائی تھی عاشور کی, ایک مثل مشت خاک تھی دنیا کی ہر طلب. نظریں سوئے امام تھی, دل تھا بسوئے رب. بھئی آیا سمجھ میں رات کی مولت کا اب سبب, کیا بات ہے, آیا سمجھ میں رات کی مولت کا اب سبب. اس حال میں بھی حر پہ عنایت امام کی, پل میں بدل دی مولا نے قسمت غلام کی. اور اس کے بعد جانب شبیر چل دیا, کرتا وہ ورد آیا تطہیر چل دیا. دل میں لیے حسین کی تصویر چل دیا, لینے کو اپنے خواب کی تعبیر چل دیا. باندھے ہوئے تھا ہاتھ کو کس کے رومال سے, اور شرمندہ ہو رہا تھا وہ زہرا کے لال سے. گھوڑے پہ حر تھا جیسے وہ جنگل میں سیلاب, ہر ایک قدم پہ بڑھتی رہی ہمت سبا. حر تھا نشے عشق کے, گھوڑے پہ تھا شباب. عشق اور شباب, حر تھا نشے میں عشق کے, گھوڑے پہ تھا شباب. اور تکتی تھی فوج شام یہ پیاسوں کا انقلاب. حر جا رہا تھا خدمت عالی مقام میں, اور ایک لمحہ درمیان تھا اب صبح و شام میں. شام اور صبح. یہاں شاہ بہرو بر نے علمدار سے کہا, عباس دیکھو آتا ہے عاشق حسین کا, خوش آمدید حر کو کہیں سارے بابا, اور ڈالیں بدن پہ حر کے ابھی نور کی کبا. عباس
حر کو سینے سے جا کر لگانا ہے ہائے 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 اور سائے میں اس کو چادر زکا کے لانا ہے۔